नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने एक मनहूस तरीन एंकर की वो ख़बर सुनाऊँगा जिसने हज़रत चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को इस वक्त लुटेरा कहने की जसारत की है लाइव एक प्रोग्राम में, डिबेट के फंक्शन में। उस सिलसिले में भी कुछ तफसीलात आप लोगों के सामने रखूंगा कि अब इस वक्त कहाँ कहाँ उसके खिलाफ कंप्लेंट दर्ज हुए हैं और हम लोगों को क्या करना चाहिए, और क्या चाइना में जो झड़प हुई हिंदुस्तानी फौजियों के साथ कल, उसमें कितने चाइनीज मारे गए हैं। क्या यहाँ का मीडिया झूठ फैला रहा है कि 43 चीनी फौजी मारे गए हैं। चाइना आखिर क्यों वहाँ की जो है मरने वाले फौजियों की तादाद नहीं बता रहा है और यहाँ क्यों गलत फहमियाँ बटोरने की कोशिश कर रही है, और क्या स्टेप होगा हिंदुस्तान का आगे जा करके, किस तरह इसको संजीदगी से लिया जाएगा, इस पर भी बात होगी। इसके अलावा नाज़रीन एक वैक्सीन के बारे में बताया जा रहा है कि एक ख़ास दवा जो है इस वक्त कोरोना वायरस के मरीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा जो है असरअंदाज हो रही है। वो कौन सी वैक्सीन है, वो कौन सी दवा है, और बहुत मामूली दवा भी बताई जा रही है, उसको भी जो है आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूंगा। फिल्म एक्टर की खुदकुशी को लेकर के एक बच्चा खुदकुशी कर लिया है, और भी कुछ खबरें हैं नाज़रीन जो आप लोगों के सामने रखनी है। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें, इदारे को मजबूत करें, सब्सक्राइबर्स की तादाद बढ़ाएं। और ये आज की वीडियो ज़रूर आप दूसरों तक, अगर आप 2 लोगों को तक पहुंचाते थे तो आज 100 लोगों को पहुंचाने की कोशिश करें। ये बहुत ज़रूरी है मेरे लिए भी और आपके लिए भी। आइए नाज़रीन सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो सुनाता हूं इस मनहूस तरीन एंकर अमीश देवगन का, जो हमेशा से मुसलमानों के खिलाफ बकवास करता रहता है। इसका हुलिया, इसकी उटक बैठक, और इसके पेज में, फेसबुक पेजेस में इसके जो है दोस्त अहबाब की तस्वीरें वगैरह देखेंगे किस तरह से ये है, तो उससे उसकी जहनीत का पता चल जाता है और महसूस कर सकते हैं कि ये इस वक्त टीवी में बैठ कर के किस तरह मुसलमानों के खिलाफ जो है असबियत फैलाने की और नफरत फैलाने की कोशिश कर रहा है। पहले इस डिबेट की वीडियो सुनिए जिसमें वो हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, अजमीरी रहमतुल्लाह अलैह को जो है किस तरह से जो है लुटेरा कह रहा है, और उसकी हिम्मत देखे कि किस तरह से वो ये भी कहने की जसारत कर रहा है कि जो है यहाँ पर जबरन जो है मुसलमान करवाया गया। मैं इसे बताता हूँ कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह कौन थे। उससे पहले आप जो है इस वीडियो को सुने, और इस वीडियो को आप जो है चाहे तो डाउनलोड करके अगर आप कंप्लेंट करना चाहते हैं इसके खिलाफ तो वीडियो को आप हवाले के साथ, दलील के साथ भी दे सकते हैं। बैकअप इस वीडियो को सुनिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। आक्रांता चिश्ती आया, आक्रांता चिश्ती आया के बाद, आक्रांता चिश्ती आया के बाद दीन की लाइफ को देखते हुए लोगों ने इस्लाम को, लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले, लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले, लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले, कोई जबरदस्ती कबूल नहीं किया। ये बात क्लियर होना चाहिए कि कोई भी आदमी तलवार की धार पर इस्लाम कबूल नहीं किया, वो इस्लाम से मुतासिर होके इस्लाम के टीचिंग्स को आज भी हो रहा है। इस्लाम किया, लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले, लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले, लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म, लुटेरा चिश्ती आया, लुटेरा चिश्ती आया, लुटेरा चिश्ती आया, लुटेरा चिश्ती आया, लुटेरा चिश्ती। नाज़रीन आपने देखा इस वीडियो को, महसूस किया होगा कि एक नफरत फैलाने वाला शख्स किस तरह आज इसके दिए गए ओहदे का गलत इस्तेमाल करते हुए कुछ लोगों को बिठा करके हमारे औलिया इकराम को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, तारीख़ को मस्ख़ करने की कोशिश कर रहा है। अगर इन लोगों के ज़बान पर लगाम कसे नहीं गए तो कुछ दिन पहले ये हमारे उलमा इकराम को निशाना बना रहे थे, अब ये हमारे औलिया इकराम तक पहुँच गए हैं। आगे के दिनों में ये लोग हमारे अंबिया इकराम तक पहुँचेंगे, और जाहिर सी बात है कि इसके बाद जो हालात पैदा होंगे वो मुझसे ज़्यादा आप बेहतर जानते हैं। लिहाजा कबल इसके कि इन लोगों की ज़बान मज़ीद आगे बढ़े नफ़रत फैलाने में, असबियत फैलाने में, ये लोग अपना पूरा काम अदा करने लगे और अपने आकाओं के इशारों पर काम करने लगे, इन पर कानूनी दायरे के अंदर रहते हुए इन लोगों के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई करवाना और हुकूमत को और पुलिस इंतज़ामिया पर दबाव डालना बहुत ज़रूरी है। कुछ अलग अलग इलाक़ों से इसके ख़िलाफ़ इस वक्त कंप्लेंट करने की और शिकायत दर्ज करने की कुछ फ़ोटोज़ भी आ रही हैं, कुछ तफसीलात भी आ रही हैं,
آپ پر بھی لازمی بنتا ہے کہ وہ اس کے خلاف، جیسے مثال کے طور پر یہ جو 2 تصویریں دیکھ رہے ہیں، ایک تو یہ رضا اکیڈمی کی طرف سے ہے جہاں پر جو ہے اس وقت کمپلینٹ درج کیا گیا، ایک شخص نے جو ہے ان کے خلاف جو ہے تصویر دیکھ رہے ہیں، اس نے بھی جو ہے جو سوشل میڈیا میں متحرک رہتے ہیں، انہوں نے بھی اس دیوبند کے خلاف اس وقت شکایت درج کی ہے۔ مختلف علاقوں سے خبر آ رہی ہے، آپ کی بھی جو ہے اس وقت ذمہ داری بنتی ہے۔ ناظرین، آئیے ہم امش دیوبند کو یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رحمۃ اللہ علیہ آخر ہیں کون؟ وہ جو اس بات کا دعویٰ کر رہا ہے، جھوٹا دعویٰ کر رہا ہے، جھوٹی تاریخ پیش کر رہا ہے کہ جو ہے جبراً یہاں کے لوگوں نے اسلام قبول کیا، ایسا نہیں ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں مفتی منیب الرحمان صاحب کا ایک آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا، انہوں نے ایک جگہ لکھا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رحمۃ اللہ علیہ بر صغیر پاک و ہند میں تصوف کے سلسلے چشتیہ کے بانی ہیں۔ سلسلے چشتیہ حضرت ابو اسحاق شامی کی طرف منسوب ہے، جو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی توسط سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جا پہنچتا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہرات کے قریب چشت نامی ایک گاؤں ہے اور چشتی اسی کی طرف منسوب ہے۔ عام طور پر انہیں سنجری کہا جاتا ہے، لیکن ان کے وطن معلوف سجستان کی طرف نسبت کے حوالے سے صحیح لفظ سجز کہا گیا ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین حسن سجزی کا سلسلہ بیعت و خلافت خواجہ عثمان ہارونی اور بعض روایات میں ہرونی آیا ہے، ہارون یا ہرونی قصبے کا نام ہے۔ حضرت خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت سید علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر مراقبہ کیا تھا۔ ناظرین، جب حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں جب یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں آئے اور جبرن جو ہے اسلام قبول کرنے پر مجبور کیا، تو یہ تو اللہ ولی تھے، یہ ایک عام آدمی پر کس طرح جبر کر سکتے تھے؟ جھوٹی خبریں پیش کی جاتی ہیں، یہاں کے مسلم حکمرانوں کو لے کر کے بھی جو ہے جھوٹی خبریں پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ در حقیقت یہ ہے کہ حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ جب ہندوستان میں تشریف لائے تو وہاں کے سماج میں، یعنی یہاں کے سماج میں ذات و پات کا نظام تھا۔ کچھ لوگ اچھوت کہلاتے تھے، یعنی انہیں اتنا حقیر اور ناقابل نفرت سمجھا جاتا تھا کہ ان سے خدمت تو لی جاتی تھی مگر ان سے بدن کا مس یعنی ٹچ ہونا بھی گوارا نہ تھا۔ ہندو سماج 4 ذاتوں میں منقسم تھا، ان میں برہمن سب سے اعلیٰ اور اونچا سمجھتے تھے خود کو، اپنے آپ کو، جو آج بھی یہی ہوتا ہے اور یہی ہو رہا ہے۔ شودر جو سب سے حقیر ذات کہلائی جاتی تھی، جبکہ حقیقت ایسا نہیں ہے۔ انگریزوں نے ان کے لیے شیڈول کاسٹ کا نام دیا تھا اور اصطلاح وضع کی تھی، یعنی پست ذاتوں کے نام ایک الگ فہرست میں درج کر رکھے تھے۔ آج کل ہندوستان میں انہی کو دلت کہا جاتا ہے، جبکہ یہ لفظ استعمال نہیں ہونا چاہیے، جبکہ ان کا اصل لفظ اگر ہم لوگ دیکھیں گے، اور قرآن نے جو ان کو کہا ہے، کمزور طبقات کو جو غریب لاچار مزدوری کرتے تھے، دوسروں کے گھروں میں کام کیا کر، دوسروں کے گھروں میں کام کرنا، مزدوری کرنا، جھاڑو پوچھا لگانا، یہ ذاتوں کے پسماندہ ہونے کی علامت نہیں ہے، جس کو قرآن میں ایک لفظ دیا گیا ہے مستضعفین، آپریسڈ کلاس، اس سے تعبیر فرمایا ہے۔ سماج اور ذات اور نیچی ذات سے جو کسی کو یاد نہیں کیا گیا ہے اسلام۔ بہرکیف ناظرین، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ صوفیاء کرام کا شعار یہ رہا ہے کہ انہوں نے سماج کے ان پست طبقات اور دھتکارے ہوئے لوگوں کو انسانیت کا وقار اور احترام عطا کیا، انہیں اپنے ساتھ بٹھایا، انہیں محبت اور اعتماد عطا کیا، جس کی وجہ سے وہ ان کے گرویدہ ہو گئے۔ حضرت خواجہ معین الدین حسن اجمیری رحمۃ اللہ علیہ اور تمام صوفیاء کرام کی خانقاہوں میں لنگر کا نظام جو لگتا تھا وہ اسی وجہ سے لگتا تھا۔ خانقاہیں غریب اور نادار طبقات کے لیے دارالکفالت کی حیثیت رکھتی تھی۔ انہوں نے ایسے انسانوں کو جو اپنے ہاتھ سے تراشے ہوئے پتھر کے بتوں کے آگے سجدہ ریز تھے، یا انہوں نے اپنے دل و دماغ میں خیالی معبود سجا رکھے تھے، اللہ وحدہ لا شریک کی بندگی کی معراج عطا کی۔ انسانی تاریخ بتاتی ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام پر سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں اکثریت انہی کمزور طبقات کے لوگوں کی ہوتی تھی۔ سیرت کی کتابیں اٹھائیے، کون صحابہ تھے جو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے؟ بہرکیف ناظرین، تفصیلات یہ ہے کہ جو ہے جب یہاں پر آئے تو اس نظام کو ختم کرنے کی کوشش کی۔
चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने इन पसमानदा तबकात के लोगों को, SC ST OBC के लोगों को अपने गले से लगाया, उनको बताया कि ये समाज और ये तबकात कुछ नहीं होते, आला जात कुछ नहीं होते। उनके पिए हुए पानी को लेकर के अपने हाथों से पिया, उनके साथ दस्तरखान को शेयर किया, खिलाया पिलाया, इंसानियत क्या चीज है वो समझाया, हमें पैदा करने वाला कौन है, उसकी इबादत क्यों करनी चाहिए, उसकी पूजा क्यों करनी चाहिए, ये समझाया। उनके अखलाक, उनके आदात, इन तमाम चीजों को देख करके एक दो की तादाद में नहीं, बैक वक्त हजारों लाखों की तादाद में ईमान लाया करते थे। किस तरह आप ये इस जैसा एंकर इल्जाम लगा सकता है कि जो है जबरन लुटेरा कह करके जो ये कहे कि जो है उन्होंने जबरदस्ती यहाँ के लोगों को इस्लाम कबूल करवाया। ये काम तो जो है उस वक्त के हुक्मरान भी नहीं करवाए। यहाँ जितने भी मुसलमान हुक्मरान आए उन तमाम लोगों ने यहाँ के लोगों को साथ लेकर के चला, उनको सारी की सारी मजहबी आजादी दी। लेकिन झूठी तारीख बयान करने वाले, अपने जहन में गलाजत रखने वाले, असबियत रखने वाले झूठे लोग जो है उन लोगों ने इस तारीख को मस करके इस वक्त जो है मुसलमानों के खिलाफ पूरे हिंदुस्तान में बसने वाले पूरे के पूरे तमाम समाज को जो है दुश्मनी और अदावत फैला करके आग लगाना चाह रहे हैं। और उसमें से एक नाम इस एंकर का भी है, जिसमें कई सारे एंकर्स गुज़श्ता कई दिनों से काम कर रहे हैं। गुज़श्ता 6 साल के अरसे में टीवी डिबेट के तमाम की तमाम चीजें आप सामने ला करके रख लें, उसमें सबसे ज्यादा अगर किसी मौजू पर बहस हुआ है तो वो हिंदू मुसलमान ही है। ये झूठे लोग, मक्कार लोग छोटी छोटी सी बातों को लेकर के इस कदर नफरत फैलाते हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। और गलती हमारी भी है कि हमने जब इन्होंने इब्तिदा की थी हमारे उलमा इकराम को निशाना बनाने की, तब हमने इनके जबान पर लगाम नहीं लगाया कानून का सहारा लेकर के। जब इन्होंने हमारी मस्जिदों को, हमारी खानकाहों को, हमारी मदरसों को, मदरसे में पढ़ने वाले तलबा को, हमारे उलमा इकराम को और तमाम लोगों को जब ये लोग निशाना बनाने लगे, झूठी झूठी खबरों को दिखा दिखा करके 10-10 दिन, 15-15 दिन, 20-20 दिन किसी को भी उठा करके डिबेट में बिठा करके बदनाम करने लगे, तो उस वक्त हम लोगों ने इनको जो है बोलने की आज़ादी के नाम छोड़ करके जो है हमने इनके खिलाफ शिकंजा नहीं कसा कि ये लोग नफरत फैला रहे हैं और एक मखसूस कम्युनिटी को जो है बदनाम कर रहे हैं। हमें जो इजाज़त दी है आइन ने उसकी जो हमने उसका भरपूर इस्तेमाल नहीं किया। अगर हम अभी भी ये कह करके जो छोड़ दीजिए, माफ़ कर देना चाहिए कह करके छोड़ेंगे, तो इसने उलमा इकराम को तो छोड़ नहीं रहे हैं, वो तो अब इनका ख़त्म हो गया। अब हमारे औलिया इकराम के गिरहबान में हाथ डालने की कोशिश कर रहे हैं। जब ये यहाँ से इनका मन भर जाएगा, औलिया इकराम के तय जितनी नफरत फैलाना था वो फैला चुके होंगे, तो फिर ये हमारे अंबिया इकराम तक आएंगे, हमारे शायर तक आएंगे, और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आगे क्या होगा। इसलिए ये लोग जो गुस्ताख औलिया हैं, ये गुस्ताख उलमाए हक हैं, इन लोगों को इस वक्त कानूनी चाराजोई इनके खिलाफ करवाना ज़रूरी है। 1-2 केस नहीं, 1000-2000 केस हर जगह पर इनकी दर्ज होनी चाहिए। इस वक्त जो मैंने वीडियो आप लोगों के सामने पेश की है वो दलील के तौर पर भी आप जो है पेश कर सकते हैं, जाकर के अपने पुलिस थाने में, और शख्स के खिलाफ जो है आप शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। कम से कम इसके खिलाफ 1000 के करीब शिकायत दर्ज होकर के इसको नोटिस जानी चाहिए, ताकि इसके साथ साथ दूसरे कोई भी अगर साजिशें रच रहे हैं और सोच रहे हैं कि इस तरह जो है हम लोग डिबेट कर करके मुसलमानों को बदनाम करेंगे, औलिया इकराम को बदनाम करेंगे, तो उनको भी सबक मिलना चाहिए। नाज़रीन, हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने एक जगह फरमाया है, सफ़ाए क़ल्ब, इखलास व रज़ा और लाहियत की मेराज ये है कि इंसान की फितरत में समंदर जैसी सखावत, आफताब जैसी शफक़त और ज़मीन जैसी तवाज़ु पैदा हो जाए। यानी समंदर और आफताब की तरह उसका फैज़ आला व अदना की तमीज़ के बगैर सबके लिए आम हो, और इस फैज़ रसानी में तकब्बुर और एहसान जतलाने का शाइबा न हो, बल्कि ज़मीन जैसी तवाज़ु हो जो अपना सीना सबके लिए कुशादा रखती है और किसी को महरूम नहीं रखती। इस तरह की शख्सियत जो अपने सीने को कुशादा रखने की बात कर रहे हैं, ज़मीन जैसे तवाज़ु की बात कर रहे हैं, तकब्बुर और एहसान जतलाने का शाइबा न होने की बात कर रहे हैं, उस अहम तरीन जो अल्लाह के वलियों में जिनका शामिल है, जिनका सिलसिला आज तक जारी है,
اس کے سلسلے میں ایک شخص جس کی کوئی پہچان نہیں, جس کی کوئی اوقات نہیں ہے, وہ بیٹھ کر کے اگر نفرت پھیلاتا ہے اور لٹیرے جیسا لفظ استعمال کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی ہونا چاہیے. بہرکیف ناظرین, آئیے آج کے اس پرائم ٹائم میں ہم آگے کی خبر کی جانب بڑھتے ہیں. کچھ خبریں آپ لوگوں کے سامنے رکھ کر کے میں اجازت لیتا ہوں. سب سے پہلی خبر یہ ہے کہ اس وقت جو سب سے اہم ترین موضوع ہے اس وقت بھارت میں وہ ہے چین اور انڈیا. ہندوستان کے 20 فوجیوں کے جو ہے انتقال کر جانے کی, موت ہونے کی خبر آپ لوگوں نے سنی تھی. یہ خبریں الگ الگ بدل کر کے آ رہی ہیں کہ دونوں طرف سے کتنے لوگ انتقال ہوئے, کتنے لوگوں کی موت ہوئی, وہاں کتنی ہلاکتیں ہوئی, یہاں کتنی ہوئی. گلوان گھاٹی میں چین کے ساتھ جھڑپ میں ہندوستانی فوج کے کرنل سمیت جو یہاں کی آفیشیل رپورٹ ہے وہ 20 فوجی ہیں جو موت کے منہ میں چلے گئے ہیں. اور سب سے بڑے فوجی تصادم کی وجہ سے علاقے میں سرحد پر پہلے سے جاری کشیدگی میں اس وقت مزید اضافہ ہوا ہے. پچھلے 5 دہائی میں یہ سب سے بڑا وار ہے چائنا کے ساتھ انڈیا کا, اور یا انڈیا پر چائنا کا سب سے بڑا وار ہے, سب سے بڑا حملہ ہے یہ کہا جا سکتا ہے. لیکن ناظرین, حقیقت یہ ہے کہ اس وقت کچھ غلط خبریں بھی پیش کی جا رہی ہیں الگ الگ حالت سے. جو آپ یہاں اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ تمام انڈیا چینلز کے ٹویٹر ہینڈل سے آئی ہوئی خبریں ہیں جس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کم سے کم چین کے 41 فوجی مارے گئے ہیں جس میں ان کا کمانڈر بھی شامل ہے. لیکن حقیقت سے اس کا کیا لینا دینا ہے؟ اور یہ تمام کی تمام چیزیں جو پیش کی جا رہی ہیں وہ یہ نئی ایجنسی کے حوالے سے جو ہندوستان کی ایجنسی ہے. اب اصل میں یہ معاملہ لے کر کے بہت زیادہ الگ الگ تبصرے ہو رہے ہیں کہ کیا اتنے لوگ مرے ہیں چینی افواج. اس لیے کہ چائنا کی جانب سے ابھی تک کسی بھی طرح کی جو ہے کوئی بھی آفیشیل رپورٹ یہ نہیں آئی ہے کتنے لوگ ہلاک ہوئے ہیں چائنا فوج سے تعلق رکھنے والے نوجوان. اس لیے اس وقت جو ہے گھمسان جاری ہے اور کانگریس لگاتار جو ہے اس وقت مرکزی حکومت کو جو ہے آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے, جبکہ یہاں کی میڈیا پوری طرح سے جو ہے یہ معاملہ آرمی پر ڈال کر کے جو ہے بی جے پی حکومت کو بچانے کی کوشش بھی کر رہی ہے. آپ اگر ٹی وی دیکھ رہے ہوں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جب کوئی آرمی یا کوئی فوج بارڈر میں کوئی جیت حاصل کرتی ہے تو سارے کے ساری کریڈٹ نریندر مودی اور مرکزی حکومت لے کے چلی جاتی ہے. اور آج ناکامی ہوئی ہے اور جھڑپ میں کئی فوجی جو ہے انتقال کر گئے ہیں, موت کے منہ میں چلے گئے ہیں. لیکن اس کے باوجود جو ہے یہاں وہ اس طرح کا غصہ جو ہے میڈیا میں نظر نہیں آ رہا ہے, جو ہمیشہ سے جو ہے چھوٹی سی چھوٹی غلطی کو لے کر کے کسی اور کو بلیم کرنے والا آج مرکزی حکومت کو بچاتا ہوا نظر آ رہا ہے اور آرمی کو جو ہے پوری طرح سے جو ہے بلیم کر رہا ہے, اس کو یہ قصوروار ٹھہرا رہا ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ اب یہ کس کی غلطی ہے کیا غلطی ہے بعد میں بات کریں گے. لیکن جب تک چائنا کی جانب سے آفیشل نوجوانوں کی موت کے حوالے سے تعداد نہیں آئی تو اس سے پہلے ہی جو ہے بغیر تحقیق کی یہ خبر دے دینا کہ 41 فوجی ہلاک ہو گئے اس پر جشن منانا یہ کہاں تک درست ہے؟ یا پھر اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے اس طرح کی خبریں تو نہیں دی جا رہی ہیں. اس طرح کے الگ الگ تبصرے جو ہے اس وقت انڈین میڈیا میں پھیل رہی ہے کہ یہاں کی میڈیا جو ہے خود کو دلاسا دینے کے لیے 41 فوجیوں کے چائنا فوجیوں کے ہلاک ہونے کی خبریں دے رہا ہے, جبکہ اس کا حوالہ صرف ہندوستان کی ہی ایجنسی دے رہی ہے. باہر کی کوئی بھی ایجنسی یا چائنا کی کوئی بھی ایجنسی یا چائنا کی آفیشیل رپورٹ سے کوئی بھی خبر اس وقت سامنے نہیں آ رہی ہے جس کو لے کر کے اس وقت شخص ظاہر کیا جا رہا ہے. بہرکیف ناظرین, جو ہے آل پارٹی جو ہے میٹنگ بھی اب اس وقت جو ہے چائنا اور ہندوستان کے مابین ہو رہے اس جھڑپ کو ہونے کے بعد بہرکیف ناظرین, اس وقت جو ہے آل پارٹی میٹنگ ہونے والی ہے کہا جا رہا ہے اس جھڑپ کے بعد, اور کس طرح کے فیصلے لیے جائیں گے یہ بھی دیکھنا ہوگا. لیکن کل سے جو حالات اس وقت جو ہے لداخ میں جو بنے, جو حملے ہوئے اور جس طرح جو ہے فوجیوں کی اموات ہوئی ہیں اس کو دیکھ کر کے لگتا ہے کہ جو ہے حالات بہت ہی سنگین ہوتے جا رہے ہیں چائنا کو لے کر کے. بہرکیف ناظرین, آئیے میں اس وقت بات کرتا ہوں سشانت سنگھ راجپوت جو اداکار تھے جنہوں نے خودکشی کر لی تھی ذہنی ڈپریشن کی وجہ سے, دباؤ کی وجہ سے. اب یہ خبر آ رہی ہے کہ بہار کے نالندہ ضلع کے چندی تھانہ حلقے لودھی پور گاؤں میں اس کا ایک مداح
جو ہے اس نے بھی خودکشی کر لی ہے، جس طالب علم کا نام گوتم کمار بتایا جا رہا ہے، گلے میں پھندا لگا کر خودکشی کر لی ہے، وہ 90 درجے کا طالب علم ہے، اور اس نے جو خودکشی کی ہے وہ اس وجہ سے کہ وہ راجپوت کا یعنی سشانت سنگھ راجپوت کا بہت بڑا فین تھا۔ تو ناظرین آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ہے کس کس طرح کے لوگ ایک دوسرے سے اٹیچ ہوتے ہیں، کس قسم کے جنونی مداح بھی ہوتے ہیں، وہ آپ اس خبر سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ناظرین ویکسین کو لے کر کے خبر آ رہی ہے، جی ہاں، اور یہ جو خبر اس وقت آ رہی ہے وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے اپنی ایک تحقیق کے حساب سے آ رہی ہے۔ کورونا وائرس کے بڑھتے قہر کے درمیان برطانیہ کے سائنسدانوں نے ایک اچھی خبر سنائی۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ کورونا کے خلاف جنگ میں ڈیکسا میتھاسون نامی ایک دوا ایک بہت بڑی کامیابی شکل میں سامنے آ رہی ہے۔ سستے اور آسانی سے دستیاب ہونے والی دوا کورونا وائرس کے سنگین اور خطرے والے مریضوں کی جان بچا سکتی ہے، اس بات کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ دراصل ڈیکسا میتھاسون دنیا میں جاری تجربے کا سب سے بڑا حصہ ہے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی نے اپنی تحقیق کے بعد حاصل رزلٹ میں عکس کیا ہے کہ جو لوگ وینٹیلیٹر پر تھے دوا کے استعمال سے موت کا خطرہ 1/3 کم ہو گیا۔ محققین کے مطابق برطانیہ میں وبا کی شروعات کے وقت اگر اس دوا کا استعمال کیا جاتا تو تقریباً 5000 لوگوں کی جان بچائی جا سکتی تھی۔ غریب ممالک میں بڑی تعداد کے کووڈ-19 مریضوں کو بھی اس سے بڑا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ اس کے رزلٹ سے پتہ چلا ہے کہ سنگین حالت والے مریضوں میں اس نے بہترین کام کیا ہے، لیکن یہ ان لوگوں کے لیے مفید ہے جو وینٹیلیٹر پر یا خطرناک حالت میں ہے اور جن کو سانس لینے میں دقت کے سبب آکسیجن کی ضرورت پڑی ہے، ان لوگوں کے لیے یہ دوا جو ہے بہت زیادہ کارآمد ثابت ہو رہی ہے۔ یہ دعویٰ کیا ہے اس وقت آکسفورڈ یونیورسٹی کے ریسرچ سینٹر کے کچھ لوگوں نے اور سائنسدانوں نے۔ بلکہ اب ناظرین مجھے یہاں پر اجازت دیں، اس وقت کی اس پرائم ٹائم میں انشاءاللہ شام میں پھر ملاقات ہوگی۔ اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور چاہیں تو جو میری شروع کی ویڈیو ہے اس کو نکال کر کے آپ الگ سے زیادہ تعداد میں شیئر کریں، تاکہ اس طرح کے لوگوں کے خلاف جو ہے زیادہ سے زیادہ تعداد میں شکایتیں درج ہوں اور ان کو محسوس ہو کہ اولیاء کرام پر نشانہ لگانا، ہمارے علماء حق کو نشانہ لگانا اتنا آسان نہیں ہے۔ ناظرین مجھے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔